السلام علیکم دوستو، میں محمد حذیفہ اشاعتی اور آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک جنرل نالج یوٹیوب چینل۔ دوستو، آج کی یہ ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہے جن کا خوش قسمت نام جان محمد ہے یا جو اپنے بچوں کا نام جان محمد رکھنا چاہتے ہیں۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ نام جان محمد، انگریزی میں اس کی سپیلنگ آتی ہے جے اے این ایم یو ایچ اے ڈبل ایم اے ڈی، اور اس کے معنی ہے محمد کی زندگی۔ جنس لڑکا، مذہب مسلم، لکھی نمبر 2، موافق دن اتوار منگل، موافق رنگ سرخ، رنگ نما ہلکا سبز، موافق پتھر بخراج، موافق دھاتے تانبا۔ مزید تفصیل کے ساتھ سنیے، اور اگر آپ چاہیں تو اس کی اسکرین شاٹ لے کر اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ جان محمد نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ جان محمد نام کی ابتدائی تاریخ اردو زبان سے نکلتی ہے۔ جان محمد نام کے افراد کے لیے یہ خوش قسمت نمبر 2 مانا جاتا ہے۔ جان محمد نام کا مطلب محمد کی زندگی ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں اتوار منگل شامل ہے۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہندسوں کے حساب سے تانبا شامل ہے۔ جان محمد نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں سرخ، زنگ نما، ہلکا سبز شامل ہے۔ جان محمد نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں بخراج شامل ہے۔